السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ خوش ہوں گے۔ دوستو، آج کا ٹاپک ہے میری پہلی محبت، جو بہت دلچسپ اور سچائی و حقیقت سے عبارت ہے۔ اس عورت کے دلی سکون کا کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا جس کی پہلی محبت اس کا شوہر ہو۔ ان عورتوں کو بھی دیکھا جنہیں نہ شوہر کی محبت ملی، نہ توجہ، نہ عزت، نہ احترام ملا۔ چلتی پھرتی روحیں نظر آئیں بے جان جسم میں۔ عورت کی اپنی زندگی یہی ہے کہ اس کا شوہر اس سے پیار کرتا ہو، اس کی عزت و احترام کرتا ہو، اس کے ناز و نخرے اٹھاتا ہو۔ اگر شوہر کی طرف سے پیار محبت نہ ملے اور اپنی بیوی کی عزت و احترام نہ کرتا ہو تو اس کی کوئی زندگی نہیں۔ اگر کسی مرد نے اپنی بیوی کو پیار نہیں دیا، عزت نہیں دی، چاہے کسی بھی اعلیٰ و عرفہ مجبوری کی وجہ سے نہیں دی، حقیقت یہ ہے کہ اس نے اسے زندگی نہیں دی، اسے جینے کا حق نہیں دیا، بلکہ اس کی زندگی کے سفر میں اس کے راہ میں کانٹے بچھا دیے اور اسے جیتے جی مار دیا۔ شوہر کی محبت ہی تو اس کی عزت ہے، اس کی زندگی ہے۔ اس کی عزت ہی تو اس کی سانسیں ہیں اور اس کی خوشیاں ہیں۔ اگر اسے اپنے شوہر سے محبت، عزت اور احترام نہیں ملی تو اسے زندگی نہیں دی، اسے جینے کا حق نہیں دیا۔ اس کے سامنے کوئی ایسا ریزن ہی نہیں جو اسے اس کو درگور نہ کرتا ہو، بلکہ اس نے اس کی زندگی میں اور اس کی زندگی کے سفر میں ایسے کانٹے بوئے جن سے وہ اپنی زندگی کو خوشگوار کرنے اور اچھے لمحات گزارنے سے مایوس ہو چکی ہے۔ ویسے میں ایک چیز سمجھنے سے قاصر ہوں، بصد کوشش سمجھ میں نہیں آ سکی۔ آپ اپنی بیوی کو اپنے ماں باپ کے سامنے بولتے بھی پسند نہیں کرتے، نہ کریں۔ آپ اپنے بہن بھائیوں کو اگنور نہیں کر سکتے، نہ کریں۔ آپ اسے اپنی آمدنی کی ساری تفصیل نہیں دے سکتے، نہ دیں۔ آپ اس کے گھر والوں کو سر پر نہیں بٹھا سکتے، نہ بٹھائیں۔ اور آپ ایسی کوئی اور بھی چیز نہیں کر سکتے، نہ کریں۔ لیکن اس میں نفرت کرنے یا بے عزتی کرنے کا اختیار کہاں سے مل جاتا ہے؟ آپ یہ سارے کام نہ کریں، لیکن محبت اور عزت تو کریں۔ اور ہو سکتا ہے ان سب کاموں کو نہ کر کے بھی آپ کسی کو محبت اور عزت دے سکتے ہیں، اسے اس کی نظروں سے گرنے سے بچا سکتے ہیں۔ لیکن یہ مت بھولیں، آپ کی بیوی آپ کا باطن، آپ کا ظاہر بھی ہے، اور آپ کا حرام و حلال میں تمیز بھی ہے۔ اسے گندا نہ کریں، اسے اگنور نہ کریں، بلکہ اس سے محبت کریں، اسے عزت دیں، ہمدردی دیں، اسے جینے کا حق دیں، ہمت اور حوصلے کے ساتھ محبت اور اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں۔ خدا کی رحمت سے مایوس نہ کریں اور اپنی محبت سے اسے دور نہ کریں۔